السلام علیکم ورحمۃ اللہ، میں صفد الحسین تسان میرا یوٹیوب چینل اپنا وسیب کا چینل نویں ہے تو سبسکرائب کر چکے سو تو بل آئکن کا بٹن بھی ضرور پریس کرے سو تاکہ میری آن والی ہر ویڈیو تسان احباب تک پہنچ سکے۔ امید کرنا میرے تمام دوست خیر خیریت نال حسن جتھا بھی حسن شاد تے آباد حسن۔ چوتھا نمارے مسلسل گرمی گزور ہے، گرم ہوا پارا میرے خیال میں 43 سینٹی گریڈ سے گیا کھڑے۔ اللہ پاک آسانی والا معاملہ فرماوے۔ سن دے پے کہ جمعے تک ایویں گرمی رہ پی سی، اندر بعد کوئی بارشاں وغیرہ کوئی بادل وغیرہ رسیں دے پے کہ شاید اللہ پاک سارے اتنے رحم فرماوے، لیکن یہ کہ یہ اجا شروعات ہے، اجا مئی ہوں شروع تھا، اج 9 تاریخ ہے 10 تاریخ 9 ہے، اندر بعد جون جولائی فل گرمی ہوتی ہے، اگست ستمبر اندر کن زیادہ حبس ہوں، آخر وقت گزارنے گزر ویسی۔ چاندنی وار پہلے میں ویڈیو ایک بنائی ہے، دو بال 13-14 سال دے میں لگ بھگ اتنے تلے سال کھانے ایک بیکنے وڈے چھوٹے مریڑے ہیں دے بھوکھے ہیں دے اگو پیچھو ودے ہاں، ای معاملے دے اندر میں ایک ویڈیو بنائی ہے، تو صاحب آپ کو یاد ہو سی اجے ویڈیو کھڑی ہو سی تے کل دے ڈیٹ اچ کل یا پرسوں کے ڈیٹ اچ ویڈیو ہے کہ یہ صاف ہی آئے کہ میں کو نام دا نہیں پتہ ہوندا، یہ مچھے نال ودا راندے بڑے مچھے نال، وہ بندے نے عدالت اتھائی وہ چھوار ہوندے ہتھے آ گئے، وہ پتہ نہیں کیت واسطے آئے ودن واللہ عالم کیا معاملات ہن کیت واسطے آئے ودن، میں نہیں مطلب زیادہ غور کیتا۔ اچھا اون بندے نے کیا کیتے کھڑ کریں جتھا شاہ کے کھک تا قتل تھی اون جا تے کھڑ کریں تے انہیں دا انٹرویو چا کیتے سی کہ تساں گیو یا نہیں بھی گئے۔ اچھا اون اتلیاں تلویاں مطلب پیچھے صافیاں دا کم ہوندے ہے گال کو ڈاہ بناواں تے اون اتلیاں تلویاں مار چھوڑے گال کتھائی پہنچ گئی صاف ظاہر ہے، اون تھوڑا جا ہائی بلی متاں ویڈیو چپ پوے میری تو انٹرویو ہے بلی بالیں دا کچھ متم بلی کوئی ویوز آ ون کوئی سبسکرائبر مل پو کچھ مل پو میرے کو، لیکن وہ والا اندر گاٹے پی گئے ویڈیو صابر بھوکی کو ویڈیو ملی ہے، وہ ویڈیو سنی ہے ڈٹھی ہے، اون اللہ دے نیک بندے نے والا ویڈیو بیان جاری کیتے اور قرآن پاک ہاتھ سے جھال کرائی تھے کہ میں نہ انہیں کو پکڑایا کتھا، نہ میں انہیں کو چاٹا ماریا، نہ میں انہیں کو انہیں نال بھیڑیا، نہ میں انہیں کوئی زیادتی کیتی ہے، نہ میں انہیں کو پسٹل لیتے اپنے ہاتھ نال، پسٹل بھی انہیں اپنا ہی اور یہ ودھیان تھا روڈ دے ہوتے ہیں سب سارے، وہ بھی انہیں کو چھوار گھن انہیں دے اپنے ہم عمر جیسے اسا بھیجے مطلب جی انہیں دی عمر ہے جی انہیں دی عمر ہے۔ میں پہلے بھی ویڈیو سے یہ گال کس کر گیا جو بھائی انہیں کوئی اگر چاٹ تھپڑ کشے ماری ہے تو میرے کو نہیں پتا، اساں وڈے انہیں کچھ نہیں کیتا، البتہ انہیں کو روٹی دی سلام ماری سے چاہ دی سلام ماری سے جلو تاری خدمت کرنے ہیں انہیں کے کہنا اساں باعزت طریقے نال انہیں کو واپس بھیجے باقاعدہ ویڈیو ثبوت ہے ان کا سارا کچھ، وہ کلام پاک ہاتھ سے جھل کر ویڈیو بنائے پیچھے وہ ویڈیو پہنچی ہے صحافی خان تک، پیچھے ہوں ولا تردید کی تھی میں معذرت کرنا میں کو نہ پتا ہی معاملات دا تے میں جے رہنا ویڈیو ڈیلیٹ کرنا، میں سویرے ویڈیو چاڑھی ہے میں ویڈیو ڈیلیٹ کرنا، اگر بھی آپ کی دوست شیئر کی تھی پہ وہ بھی ڈیلیٹ کرنا چاہ، میں ہوں اتنا گال کرے سائی پوائنٹ کو نوٹ کرو تساں بھی میں بھی نوٹ کی تھی بیٹھا، اگر وہ بندہ تھوڑا جہاں صحافی تھا صحافی دا کام ہوں دے کہ دوہے پاسے پوائنٹ آف ویو چاہن ڈوہیں بندے دا پوائنٹ چاہن ڈوہیں مطلب فرض کرو مریڑی ہیں یا بھوکی ہیں ڈوہیں پاسے مطلب وہ ویڈیو تفصیل چاہیے اگو تے تب شیئر کرے، لیکن صاف ہی کو ہوندے چکر اپنے ویوز دا یا تھوڑا جہاں بیا چکر ہوندے ٹھیک ہے نا بے چکر ہوں میں کوئی معاملے تو نہیں پتا، اللہ پاک آسانی فرماوے، ویوز دا چکر ضرور ہے جائیں ہوں ایک گال کو ڈاہ بنا کر ہی تے شیئر کر چھوڑے کہ فلان ہے ٹھیک ہے یہ وہ ہے، اگر وہ سوچا چا کہ یار میں ہی گال دا تھوڑا جہاں تفصیل چاہواں ہی گال دا پیچھو بھوکھے نال رابطہ کرا چاہ کہ بھی آیا کہ کیا کیا معاملات ہیں کہڑے حد تک معاملات ہیں تورے ٹھیک ہے نا، یہ نوبت ہی نہ آوے ہاں کلام پاک چاہن دی، اگلا بندہ اللہ دا نیک بندہ قرآن پاک چاہ کر رہے تھے وہ اپنی صفائی بیان کی تھی، سارا ایمان ہے کہ کلام پاک پڑھن واسطے دے، لیکن ہے کہ آج کل صفائی واسطے بھی استعمال تھینا پے،
اور میرا ایمان ہے کہ کوئی کوڑی قسم کوئی نہیں چاہتا تو باقی اس طرح کیا سچ ہے اس طرح سچ نہیں تھا ہوں کوڑ قرآن لکائے چا لیکن یہ کہ صابر بھوکی جو رہنا ماشاء اللہ ایک سمجھدار بند ہے اور وہ اپنی تردید کیتی ہے ویڈیو بیان جاری کر کریں تھے اور وہ بہترین کیتے معاملات ختم تھی گئے ویڈیو ڈیلیٹ کیتی اگلے بندے نے ہوں بندے کو میں آخساں کہ یار تھوڑا جہاں صحافی کو آخساں کہ شفقت فرما کریں تھے نا پہلے ڈوئیں سیرے کا پوائنٹ آف ویو چاہتا کرو ان کے بعد جو ہے نا گال کو بھی ٹوریا کرو السلام علیکم ورحمۃ اللہ